अल्लाह नासिर सोरवदी भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत खूबसूरत कलाम आपने पेश किया। मैं चाहूँगा आप भी हमें यहाँ ज्वाइन करें, आप भी बोल फैमिली का हिस्सा हैं, यहाँ तशरीफ़ लाइए। और इसी के साथ मैं तमाम नाजरीन को वेलकम कहूँगा आज की ट्रांसमिशन रमज़ान में बोल, जो आप बोल एंटरटेनमेंट पर देख रहे हैं, क्योंकि हमारी इस बोल फैमिली का हिस्सा आप सब लोग भी हैं। आज 14 रमज़ान मुबारक है, 4 मार्च की तारीख़ है और बुध का दिन है। नाजरीन, रमज़ान वो महीना है जिसमें हमारे दिल नर्म हो जाते हैं, दुआएं हमें ज़्यादा महसूस होने लगती हैं और इंसान अपनी रूह के बहुत करीब आ जाता है, यानी रूहानियत बहुत बढ़ जाती है। अक्सर लोग कहते हैं कि उनके साथ कुछ गैर मामूली हुआ है। जब बहुत गैर मामूली हो जाता है, जैसे कोई निशानी, कोई रहनुमाई या ऐसा कोई लम्हा आता है जो बिल्कुल भी आम नहीं होता। आज हम 3 अहम इस्लाहात के हवाले से बात करेंगे। मौज़ा, करामत और इल्हाम। ये आम बोलचाल के लफ्ज़ नहीं है, इनके पीछे एक बहुत ख़ास इस्लामी फ़हम छुपा हुआ है। इन तीनों का अपना मकाम है और असर है। आज हम गुफ्तगू करेंगे कि मौज़ा क्या है, करामत किसे कहते हैं, मौज़े अंबिया कराम को क्यों दिए गए, क्या आज करामत हो सकती है, और अगर कोई इंसान कहता है कि ये बात मेरे दिल में अल्लाह ने डाली है, तो क्या ये इल्हाम है? नाज़रीन, इस्लाम हमें अंधी अकीदत नहीं बल्कि शऊर और होश देता है। इन तीनों इस्लाहात को समझने की बहुत ज़रूरत है हम सब। बिल्कुल ऐसा ही है समी, आपकी बात को ही सेकंड करूंगी कि हर दिल में आने वाला ख्याल या अंदाज़ा इल्हाम नहीं होता है, और हर गैर मामूली वाक़या मौजज़ा भी नहीं होता है। हर कारकर्दगी करामात नहीं होती हैं। ये तीनों अल्फाज अल्लाह ताला की तरफ से हमें दी गई वो निशानियां हैं जो हमारे ईमान को मजबूत करती हैं, जो हमारी रहनुमाई के लिए हैं। मैं चाहूँगी कि आज इस पर गहराई से हम गुफ्तगू करें और इसको मजीद समझें। जी सर, हमने इस बहुत आम बोलचाल के अल्फाज में इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। जैसे कभी खुशी देखते हैं, हम कहते हैं मौती तो मौज़ा हो गया, ऐसा ही है। किसी के आने पर ये तो करामत जैसा हो गया, और शायद मैंने भी ये इस्तेमाल किया है अपनी जिंदगी में। बिल्कुल, लेकिन इसके हमें समझने की बहुत ज़रूरत है कि इन अल्फाज का मकाम क्या है और इसका असर क्या है। ये बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल ऐसा ही। इससे हम उलमा कराम से इस पे मजीद बात करेंगे। नासिर भाई, आपने बहुत खूबसूरत कलाम पढ़ा, क्या आवाज़ है माशाल्लाह आपकी। जी, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला आपके इस सिस्टम को, इस चैनल को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की नसीब फरमाए। माशाल्लाह, आपकी वजह से ये इतना अच्छा प्लेटफॉर्म मैसर है। और मैं आज के टॉपिक के हवाले से एक दो चीज़ें आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि आपने 3 लफ्ज़ जो आज का टॉपिक है, मौज़ा, करामत और इल्हाम। और अल्हम्दुलिल्लाह जब हुजूर की नात पढ़ते हैं और जब हुजूर की नात किसी को अता होती है, तो उसमें सबसे ज़्यादा जो लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं वो हुजूर को नसीब होने वाले, हुजूर की ज़िंदगी में आने वाले मौजज़ात के जो लफ्ज़ हैं वो इस्तेमाल होते हैं। और उसके बाद जो हुजूर को इल्हाम मिला अल्लाह पाक की जानिब से, वो हुजूर की जब नात पेश की जाती है, जब नात लिखी जाती है, तो उसका ख़ास ख्याल रखा जाता है। और ये भी अपने आप में एक इल्हाम है और अपने आप में करामत है कि हमने जो अभी जो शोरा कराम गुजरे हैं, बिलखसूस सूफिया कराम, आपने हमें बज़ाहिर तो यही लगता है कि हमने हुजूर को नहीं देखा। हमारी ये ख्वाहिश थी कि हम आका के दौर में होते और उस वक्त आका को देख के हम आपकी शख्सियत को, आपकी जो आमान उनको देख कर हम हुजूर की नात लिखते। लेकिन इससे बड़ी करामत और इल्हाम जाते दौर में क्या होगा कि जिन्होंने हुजूर को देखा भी नहीं और हुजूर के मौजज़े बयान कर रहे हैं कलाम की सूरत में, नात की सूरत में। और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ तक सूफिया लिखते हैं कि हुस्न यूसुफ पे कटी थी अंगुश्त जना और सर कटाते हैं तेरे नाम पे मर्दाने अरब। जिन्होंने हुजूर को नहीं देखा वो हुजूर के नाम पर सर कटाने को तैयार। बेशक बेशक बेशक, सबसे बड़ा मौज़ा है। देखिए, आपने बड़ी अच्छी बात कही कि वो बड़े खुशनसीब लोग हैं जो उस दौर में पैदा हुए, नसीब हमारे हुआ प्यारे उनको पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा। ये बहुत बड़ी सआदत है, बहुत बड़ी, बहुत बड़ी। अच्छा, आज जो आपने कलाम सुनाया, ये इसको पसंद करने आपने मुंतखब किया, इसके पीछे क्या सोचती आज? जी,
2 راتوں پہلے مجھے میرے علاقہ سے بہت اچھے شاعر ہیں نعیم رضا بھٹی صاحب، ان کا یہ کلام مجھے بھیجا گیا، تو میں نے اس کا مطلع دیکھ کر اور مطلع کے مطابق میں نے یہ سمجھا کہ یہ حضور کے ذکر کی بدولت ہی اس پلیٹ فارم پہ بیٹھنا، نیشنل ٹی وی پہ بیٹھنا، باہر ممالک میں جانا، جہاں بھی جانا ہے، یہ حضور کے ذکر کی بدولت ہی یہ ساری اجلتیں ہیں اور ساری روشنیاں اور ساری رعنائیاں. تو اس مطلع کا مجھے لطف آیا اور میں نے اس لیے اس کلام کا انتخاب کیا. جی ہبا بڑھتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی جانب. جی میں چاہتی ہوں کہ ہم دیکھیں کہ آج جنیتا کیا بنانے والی. اتفاق سے میں نے بالکل بھی معلوم نہیں کیا ہے آج تو لگتا ہے مور بھی ساتھ پینٹنگ کر رہے ہیں ایسے ساتھ. یہ دیکھیں کیسے ساتھ، یہ دیکھیں مور بھی ساتھ بیٹھا، اس طرح ساتھ جڑا ہوا ہے، ساتھ کمپنی دے رہا ہے، آئیڈیاز بھی دے رہا ہوگا مجھے. یہ میں دکھا سکتا ہوں. میں مور صاحب اجازت ہے، آپ کچھ کہیں گے تو نہیں مجھے؟ ماشاءاللہ بہت اچھا لگ رہا ہے. آئیے سینٹر میں چلتے ہیں. مور بھائی تھوڑی جگہ دے دیں، کام کر لیں ہم. واہ آ جاؤ جنیتا. یہ دیکھیں ناظرین، ماشاءاللہ ابھی کتنا فیصد مکمل ہو چکا ہے؟ یہ آلموسٹ کمپلیٹ ہے. ٹھیک ہے، 20% رہتا ہوگا. اچھا 80% ہو چکا ہے. ہم کیا لکھ رہے ہیں جانیتا؟ ہم لکھ رہے ہیں، یہ الف لکھا ہے اور اس کے پیچھے ایک فارسی کا ورڈ ہے ہیچ، وہ لکھا ہوا ہے. لکھا ہوا بھی نظر آ رہا ہے. یہ میں پرومیننٹ کروں گی ابھی مزید کام میں پرومیننٹ ہو جائے گا. یہ تھوڑا بیک گراؤنڈ کے لیے وہ افیکٹ آپ نے بہت اینٹیک اس کو تھوڑا سا ایسا لگ رہا ہے کہ وڈ کا سا کچھ فیل آ رہا ہے اس میں. ہاں یہ کلرز مطلب مجھے بہت پسند وڈی ہیں سارے کلرز. اس کے پیچھے کیا سوچ ہے؟ آج یہ کیوں بنا رہی ہیں آپ؟ اچھا، الف کو ہم ایز اے خطاطی کی دنیا میں اور ویسے بھی جو الف ڈرامہ اور ان سب چیزوں میں، تو اس کو اللہ تعالیٰ کی علامت سمجھا جاتا ہے کہ بالکل سیدھا ہے، مطلب استقامت ہے، وحدانیت ہے، ہر حرف مطلب نقطے سے بنا ہے. تو یہ جو ہمارا ٹاپک ہے آج کا، تو اس میں یہی کہ صرف اللہ تعالیٰ ہی ہے جو سب کچھ کر سکتا ہے، وہی سب سے بڑا اور سب سے مستقیم، باقی ہم سب اس کے محتاج ہیں. اچھا یہ جو پیچھے آپ لفظ بتا رہی تھی وہ کیا ہے؟ ہیچ فارسی کا ورڈ ہے، اس کا مطلب ہے عاجز، مطلب عدم یا فنا یا نتھنگنیس. مطلب ایک طرف اللہ تعالیٰ ہے تو ایک طرف ہیچ انسان اپنے لیے یوز کرتا ہے کہ میں کچھ نہیں ہوں اللہ کے سامنے. تو یہ دونوں کا یہ امتزاج مجھے اچھا لگا، تو میں نے کہا بناؤں. اچھا انتخاب ہے. تو آج کا یہ جو آپ نے پورا سوچا اس کو اس طرح بنائیں گی، آپ نے سوچا ہے یا گھر میں کسی نے مشورہ دیا؟ نہیں، میں خود ہی سوچتی ہوں. خود ہی؟ اور گھر میں کوئی نہیں سوچتا؟ گھر میں کوئی سوچ ہی نہیں رہا ہے، صرف جانیتا سوچے. جانیتا میں آپ کے نام کا مطلب جاننا چاہتی ہوں. میرے نام کا مطلب جنت ہے. جنت، واہ خوبصورت. اچھا میں کل آپ ذکر کر رہی تھی کہ آپ نے خود سیکھا ہے اور ابھی سیکھ بھی رہی ہیں. میرا ماننا ہے کہ جو بھی قدرتی ٹیلنٹ ہوتا ہے نا آپ کے اندر، وہ آپ کو سیکھنے کے ساتھ ساتھ آگے بھی سکھانا چاہیے. تو کبھی آپ نے سوچا ہے کہ کچھ عرصے بعد آپ اوروں کو سکھائیں گی بھی؟ میں ویسے سکھاتی ہوں، جو جتنا میں نے سیکھا ہوا ہے اتنا سکھاتی ہوں. میں 2021 سے سکھا رہی ہوں آن لائن، اور ایک دفعہ میں نے فزیکل جا کے بھی سکھایا. تو میرا اپنا جو ڈریم ہے وہ تو یہی کہ ایک ترکی کی طرز پہ اپنا ایک انسٹیٹیوٹ بنا سکوں. ہم کل جنیتا سے بریک کے بعد یہی بات کر رہے تھے کہ انشاءاللہ اللہ پاک جنیتا کے کام میں اتنی برکت دے کہ وہ اپنا ایک ورک شاپ، ایک انسٹیٹیوٹ ایسا بنا سکیں، ایک اسٹوڈیو بنا سکیں جس میں وہ سکھائیں بھی اور خود بھی اپنی آرٹ کو بہتر سے بہتر کر سکیں. انشاءاللہ جنیتا اس پلیٹ فارم کے بعد تو ڈیفینیٹلی یہ ہو جائے گا. اچھا آپ نے کل ذکر کیا تھا کہ آپ نے کافی مقابلوں میں بھی حصہ لیا. جی. کوئی کسی مقابلے کا قصہ سنا ہے؟ کتنا مشکل ہوتا ہے، کتنی محنت کرنی پڑتی ہے مقابلے میں؟ مقابلہ ویسے 8 کلاس میں نے لیا تھا، الادین میں بچوں کا تھا، اس میں بزم ساتھی ان کی طرف سے تھا. تو ایک والنٹیئر تھا، اس نے مجھے منہ چڑھایا کہ کیا کر لو گی تم. میں نے کہا آپ دیکھ لینا اینڈ میں. پھر پورے کراچی کے اسکولس کا مقابلہ تھا. تو جب 3rd پرائز اناؤنس ہوا، 2nd اناؤنس ہوا، میرا نام نہیں تھا، میری ہارٹ بیٹس بالکل وہ خراب. افطار پہ بھی ہم ان کا کلام سنتے ہوئے لوگوں سے اجازت لیتے ہیں. سارے ماشاءاللہ ٹیلنٹڈ لوگ ہمارے ساتھ اسی محفل کا حصہ ہیں، اس رمضان کی محفل کا. سمی ہم آگے کی سیگمنٹ کی طرف جانے والے ہیں. نہیں بلکہ ہبا ابھی ہم ایک بریک کی جانے پڑ رہے ہیں. ٹھیک ہے ناظرین، واپس آئیں گے اپنے سیگمنٹ عالم کے بول کے ساتھ. حاضر ہوتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. آپ دیکھتے رہیے رمضان میں بول آن بول انٹرٹین.